الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الإنسان عدو مبين. اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی آباد کاری کے لیے فرشتے پیدا فرمائے، وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کے وضو رکوع سجدے بھی کرتے ہیں، لیکن آسمانوں پر ہونے والے سجدوں کے بدلے میں اللہ فرشتوں کو جنت نہیں دے، زمین کی آبادی کے لیے اللہ نے انسان کو پیدا فرمایا اور فرمایا کہ اگر اس زمین پر تم میری عبادت کے لیے سجدہ کرو گی تو اس سجدے کا انعام جنت بنے گی. اس کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے اس زمین پر امن قائم کیا جائے اور کسی پر ظلم نہ کیا جائے. تو اگر تم امن قائم کرو گی تو اللہ دنیا میں بھی تمہیں عزت اور برکت عنایت فرمائے گا، اور اس کا انعام یہ ہوگا کہ جو نسخہ تجویز فرمایا ہے اللہ کے حکم کے مطابق وہ یہ ہے کہ اپنی زبان کو اچھے الفاظ کے ساتھ حرکت دی جائے، اس میں کڑواہٹ نہ ہو، کسی کو کوئی تان و تشنیع نہ کیا جائے، بلکہ اس میں مٹھاس ہو جس سے دوسرا سننے کے لیے بیتاب ہو جائے. تو اگر اس طرح کی زبان استعمال کرو گے تو بہت سارے فتنے ختم ہو جائیں گے. اکثر لڑائیوں کی وجہ صرف زبان درازی ہوتی ہے اور زبانوں کی کڑواہٹ ہوتی ہے. میں نے جو ایک تلاوت ایک آیت تلاوت کی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں حکم دیا ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندوں سے کہہ دو کہ جب وہ بات کہیں تو اس میں حسن ہونا چاہیے، بہت اچھی بات کہیں، اس لیے کہ شیطان اس موقع کی تلاش میں رہتا ہے کہ کب اس کے منہ سے ایسا کوئی لفظ نکلے کہ میں اس سے لوگوں کے دل کے اندر حسد اور بغض پیدا کر دوں اور ان کے جذبات کو بھڑکا دوں تاکہ پھر جنگ چھڑ جائے. تو شیطان دشمن ہے دنیا میں، وہ فتنہ کھڑا کرنے کے لیے سب سے زیادہ اکساہٹ یہ کرتا ہے کہ کوئی تم کمزور ہو، کہ تم اتنے ہی ذلیل ہو کہ تم جواب ہی نہیں دے سکتے، ایک کے جواب میں پتھر اٹھاؤ، وہ کوئی ایک کہے تو تم سو سناؤ، تو اس طرح سے وہ لڑائی پیدا کرتا ہے. مگر اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن حکیم میں تعلیم یہ فرمائی ہے کہ کوئی کڑوی کہے تو تم میٹھی کہو، کوئی گالیاں دے تو تم دعائیں دو. اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ جو شخص آج تمہارا دشمن ہے کل وہ تمہارا دوست ہو جائے. ادفع بالتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حبیب وما یلقاها الا
الذین صبروا ہمیں تعلیم دے رہا ہے کہ اگر بری بات کے بدلے میں تم اچھی بات کہو گے تو جو آج تمہارا دشمن ہے کل کو تمہارا دوست ہوگا, اور یہ مرتبے صرف ان لوگوں کو نصیب ہوتے ہیں جن کا اللہ کے ہاں مقام اونچا ہوتا ہے. جن کا نصیب بہت بلند ہو اس کی توفیق صرف انہی کو ہوتی ہے, لیکن جن کا مقام ہی بہت نیچے ہو ان کو اس بات کی توفیق نہیں ہوتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک پیارے صحابی کو فرمایا کہ دین کے موٹے موٹے یہ اصول ہیں, لیکن آخر میں فرمایا کہ یہ اتنی لکیاں جمع ہو جائیں گی جیسے پہاڑ کھڑے ہو, لیکن اس کی حفاظت ضروری ہے, اور وہ حفاظت یہ ہے کہ کفر اسانک اپنی زبان کو قابو میں رکھنا. اس نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بعض دفعہ ہم ہنسی مذاق میں بہت سی باتیں کہہ جاتے ہیں, تو کیا زبان کی حرکت پر بھی گرفت ہے, اس کا بھی حساب ہے؟ فرمایا بولے بھالے, مشرک اور کافر کو تو ہتھ کڑیاں اور بیڑیاں پہنا کے جلدی ہیں, ان کو اللہ سیدھے جہنم میں نہیں لے جائے بلکہ ان کو گردن کے بل اور سر کے بل ان کو گرائے گا, اس لیے کہ ان کی زبان میں بڑی ترسی تھی. ترس زبان والوں کو اللہ تعالی اونچے درجے کبھی عطا نہیں فرمائے. اور اس کے ساتھ یہ فرمایا کہ جو تم نیکیاں جمع کرتے ہو ہاں اس کے کھلیان بن جائیں, اس میں زبان کی ایک چنگاری سے اتنا نقصان ہو سکتا ہے کہ وہ کھلیان جل کر راکھ ہو سکتا ہے. اس لیے زبان کا خاص خیال. عقبہ بن عامر آپ کے یہ صحابی ہیں, کہتے ہیں میں نے مسئلہ پوچھنا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے, میں آپ کے پیچھے دوڑا, میں نے آواز دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بات سن. فرمایا ہاں کیا بات؟ میں نے کہا حضور اللہ کی عدالت تو بہت بڑی ہے, وہاں زندگی کی ایک ایک حرکت کا حساب, تو حساب سے جان چھڑانے کا کیا طریقہ ہے؟ ہم لوگ تو کسی اللہ والے کو دیکھ لیں تو ہمارے اندر ایک شوق پیدا ہوتا ہے کہ ہم ان سے پوچھ لیں کہ کاروبار میں برکت کیسے آتی ہے, پیسہ کس طرح جمع ہوگا. ہمارے گھر میں کچھ بیماری بھی اکثر رہتی ہے, تو آپ بتائیں کہ کس وظیفے سے بیماری ختم ہو. تو ہم تو اپنی بیماریوں کے لیے ان سے کچھ پوچھتے ہیں, لیکن آخرت کے لیے کبھی کسی نے نہیں پوچھا کہ نماز کیسے پڑھنی چاہیے جو جنت کی چابی بن جائے, اور اللہ کی عدالت میں ہمیں عزت کی کرسی نصیب ہو جائے, ہمارے گناہوں پر اللہ پاک پردہ ڈال دیں اور ہمیں حساب کی بجائے معافی کر, اس کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ یہ بہت کم لوگ پوچھا کرتے ہیں, بس دنیا کے کاروبار کے لیے پوچھیں گے یا اسی طرح کسی مقدمے میں فتح یاب ہونے کے لیے پوچھیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی عدالت میں حساب سے جان چھڑانے کا اور اللہ کے عذاب سے اپنی جان بچانے کا طریقہ یہ ہے کہ گھر کے کسی گوشے میں تنہا بیٹھ جاؤ, اکیلے ہو کر کبھی بیٹھو اور اپنی پوری زندگی کے جو گناہ ہیں ان پر نظر ڈالو, اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کے حضور رو کے معافی مانگو. آنکھ کا یہ پانی جو خوف خدا سے نکلتا ہے اس وہ خاک مکھی کے سر کے برابر چھوٹا سا آنسو ہو وہ اپنی جگہ سے سر کر تھوڑا سا آگے ہو جائے, صرف اتنی سی حرکت کے ساتھ پوری زندگی کے جو سیاہ اعمال ہیں وہ سب کی میل ختم کر دے, اور جو کھاتے تباہ ہو چکے ہیں وہ سفید ہو جائے گی اور نیکیے بن جائے گی. تو کبھی کبھی اس طرح یہ موقع پیدا کرو
کہ تنہائی میں بیٹھو اور اللہ سے معافی مانگ لو اور کچھ آنسو بہا کے گناہوں کے کھاتے کو صاف کر لیا ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان خوش قسمت لوگوں میں جن کو قیامت کے دن عرش عظیم کا سایہ نصیب ہوگا, ان میں ایک اس شخص کا بھی ذکر فرمایا ہے, من ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, کہ جو تنہائی میں اللہ کا ذکر کرے اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. یہ ایک طریقہ ہے اللہ کی عدالت میں جان چھڑانے کا اور حساب سے بچنے کا. دوسری بات آپ نے یہ فرمائی کہ اگر حسابات سے اپنے آپ کو تم بچانا چاہتے ہو تو اس کا یہ طریقہ ہے کہ اپنی زبان پر کنٹرول کرو, زبان کو قابو میں رکھنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ نیکیاں کرتے جاؤ اور زبان کی تلخی اور کڑواہٹ سے اپنی نیکیاں برباد بھی ساتھ ہی ساتھ کرتے چلے جاؤ. اس واسطے اس کا بہت زیادہ خیال ہے. کہتے ہیں میں نے ایک دفعہ پھر آپ سے سوال کیا کہ حضور آج میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ حساب سے بچنے کا طریقہ تو آپ نے بتا دیا, اب یہ فرمائیں کہ اللہ کی جنت میں اونچے درجات حاصل کرنے کا کیا طریقہ ہے. وہ اسی قسم کی باتیں پوچھا کرتے تھے. آپ نے فرمایا پھر اس میں بڑے صبر و تحمل کی ضرورت ہے. وہ یہ ہے کہ سل من قطع, کہ جو رشتہ دار تم سے قطع تعلق کرے تم اس سے میل جول کی کوشش کرو. بدلے میں کسی کے ساتھ نیک سلوک کرنا یہ صلہ رحمی نہیں ہے. بعض لوگ کہا کرتے ہیں کہ کوئی اگر جی کہہ کے بلائے گا تو ہم بھی جی کہیں, اور اگر اوے کہے گا تو ہم بھی اوے کریں. ہم کو اس سے دانے لے کے کھاتے ہیں. تو کہا کرتے ہیں کہ ہم تو بدلے میں بات کریں گے, اگر کوئی اچھے انداز سے بات کرے گا تو ہم بھی اچھا بولیں. فرمایا یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے. کمال یہ ہے کہ سل من قطع, جو تعلق توڑ دے اور توڑنے کی کوشش کرے تم اس سے جوڑنے کی کوشش کرو, ان سے محبت کرو, ان کے کام آؤ, ان کی کسی مصیبت میں ان کی مدد کرو. سل من قطع, حالانکہ یہ کام ہے تو مشکل لیکن اونچی کرسی حاصل کے لیے مشکلات کو عبور کرنا پڑتا ہے. پاکستان میں ہم نے دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے وزارت کے لیے کوشش کرنی ہوتی ہے وہ راتوں کو لوگوں کے دروازوں پر بھیک مانگتے ہیں, ان کی داڑھی کو ہاتھ لگاتے ہیں کہ ہماری لاج رکھنا, ذرا ہمارا بھی خیال رکھنا, تو ہمارے بالوں کا بھی ذرا احترام کرنا. وہ کہتے ہیں آپ کے چہرے پر تو بال نہیں ہے, وہ کہتے ہیں اندر ہیں باہر نہیں ہے. ویسے آپ اس کا خیال ضرور رکھیں. اللہ تعالیٰ باہر بھی دی, کیونکہ محمد مصطفیٰ کی وہ سنت ہے جو 124,000 کی پیغمبروں کی سنت, اور یہ وہ وردی ہے اور یہ وہ نشان ہے جس سے فرشتے پہچانیں گے کہ یہ محمد مصطفیٰ کا غلام. اللہ ہمیں توفیق. تو فرمایا کہ سل من قطع, جو تعلقات کو ختم کرتا ہے آپ اس سے میل جوڑ رکھیں اور جوڑنے کی کوشش کرتے رہیں. کام تو مشکل ہے لیکن جس طرح وزارت کے لیے بڑی محنت کی ضرورت ہے, اسی طرح اللہ کے ہاں عزت کی کرسی حاصل کرنے کے لیے بھی محنتوں کی ضرورت ہوا کرتی ہے. دوسری بات آپ نے یہ فرمائی کہ آتی من حرم, جو شخص تمہیں مطلب نہ دے سے پیش آؤ اور اگر اس کا کوئی مطلب ہے تو پورا کر. آتی من حرم, جو تمہیں محروم رکھے تم اس کو دے دیا کرو. یہ اس سے بھی بڑا مشکل کام ہے کہ آپ کو کسی سے کام پڑ گیا, آپ نے کہا کہ مجھے 10 پاؤنڈ کی ضرورت ہے, 10 دینار آپ مجھے عنایت فرمائیں, میں آپ کو چند دنوں کے بعد دے دوں. وہ کہتا ہے تو تھوڑی دیر پہلے اگر آپ تشریف لے آتے تو میں دے ہی دیتا, اب تو میں نے ایک دوست کو دے دیے ہیں. اچھا پھر صحیح, یعنی آپ کی ضرورت کو اس نے پورا نہیں کیا بلکہ آپ کو رد کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد اس کو آپ کے پاس کوئی کام پڑ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ بھائی جان ذرا مجھے یہ ضرورت ہے, آپ مہربانی کرو. اب ہمارا طریقہ یہ ہے کہ تم نے مجھے ٹھکرایا تھا, یاد کرو کہ میں آپ کے پاس گیا آپ نے میرا کام ہی نہیں کیا,
तो आप किस मुंह से मुझसे पूछ रहे हैं, कौन सा मुंह लेके आए? ये तरीका थोड़े दिनों का होता है, छोटे दिल का, छोटे दिमाग का, लेकिन दिन की दिल बहुत बड़े और अजीम होते हैं। वो पिछली बातें उनको याद नहीं दिलाते, बल्कि कहते हैं कि ठीक है, मैं अभी आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ और जो भी आप हुक्म फरमाएंगे मैं इंशाअल्लाह पूरा पूरा करूँगा। फरमा आदिमन हरमक, जो शख्स तुम्हें मतलब नहीं देता तो उसको मतलब दे दिया वो। वाफु अमन जुलमक, और जो शख्स तुम पर जुलम करे, ज्यादती करे, तुम उसको माफ कर। अभी उससे भी मुश्किल है, मुश्किल तो बहुत है। एक आदमी जुलम कर रहा है, ज्यादती कर रहा है, और आप कैसे उसको माफ करेंगे? आप तो चाहेंगे कि इसको फांसी लगवा दें, या जमीन पर ये रहेगा या मैं रहूं। लेकिन फरमाया नहीं, अगर तुम जन्नत में ऊंचा दर्जा हासिल करना चाहते हो तो फिर उसका तरीका तो यही है कि माफ करो। अगर तुम माफ करोगे तो अल्लाह तुम्हें माफ कर दे। हम भी कुरान पढ़ते हैं, लेकिन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से जो लोग कुरान सुनते थे उनका ईमान भी कामिल था। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब ये खबर मिली कि मेरी बेटी हजरत आयशा, जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुहतरमा हैं, उन पर बहतान लगाने में जिन लोगों ने बुनियाद रखी वो भी जालिम हैं, और जिन लोगों ने उनकी हाँ में हाँ मिलाई और ये कहा कि हाँ हो सकता है, हो सकता है, छोटी उम्र है क्या बात, तो तकवीर पहुंचाई, उनमें हजरत अबू बकर सिद्दीक के भांजे मिस्ता भी शामिल थे। जब अल्लाह ताला ने अपने महबूब की बीवी हजरत आयशा उम्मुल मोमिनीन की बरात के लिए, उनकी पाकबाजी का ऐलान करने के लिए कुरान में 18 आयतें नाजिल कर दी, तो उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब पता चला कि मिस्ता भी इसमें शामिल है, तो उन्होंने फरमाया कि मिस्ता, मैंने तुम्हें बेटों की तरह पाला था, तुम्हारा फर्ज था कि तुम अपनी बहन की इज्जत के लिए अपनी जान लड़ा देते, लेकिन तुमने उनकी हाँ, दुश्मनों की हाँ में हाँ मिलाई, आज के बाद तुम मेरे घर में दाखिल नहीं हो सकते, बस चले जाओ, मेरी आंखों से दूर हो जाओ। उधर अल्लाह ने कुरान में आयतें नाज़िल कर وَلَا الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ اللہ نے جن کو عزت بخشی ہے اور جن کے پاس اللہ کا دیا ہوا رزق ہے उनको इस किस्म की कस्में नहीं उठा लेनी चाहिए कि आज के बाद मैं तुम्हें खाना नहीं दूंगा, घर में दाखिल नहीं होने दूंगा, इस किस्म की कस्में नहीं उठानी चाहिए, बल्कि माफ करना चाहिए और दरगुजर कर देनी चाहिए, दिल में भी नहीं रखना चाहिए। क्या तुम नहीं पसंद करते हो कि अल्लाह हमें माफ कर दे? अगर तुम ये पसंद करते हो कि अल्लाह हमारी खताएं माफ फरमाए, तो तुम दूसरों की खताएं भी माफ कर दिया। अब मिस्ता तो गुनाहगार था, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने भांजे की तलाश में निकले। तलाश करने के बाद फरमाने लगे कि मैंने जो तुम्हें झिड़का था उसकी मुझे माफी दे दो। मामू जान अपने भांजे से माफी मांग रहे और कह रहे मैंने जो तुम्हें झिड़का था उसकी माफी दे दो, और आज के बाद जिस तरह तुम पहले मेरे घर में आते थे एक बेटे की हैसियत से, बिल्कुल उसी तरह तुम मेरे घर में आए। तो जिन लोगों ने ऊंचे मकाम के लिए मेहनत करनी होती है वो इस तरह माफियां दिया करते। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबान के बारे में सहाबा को ये बड़ी ताकीद फरमाई थी कि देखो किसी मुसलमान के हक में बुरा लफ्ज इस्तेमाल ना किया। आपने एक दिन अपनी बीवी हजरत सफिया की तारीफ फरमाई, करीब ही हजरत आयशा बैठी थी, वो लाडली बीवी थी, हजरत सफिया का कद छोटा था, वो ठिकनी थी जरा, तो हजरत आयशा ने कहा कि आप एक ठिकनी की तारीफ फरमा रहे, छोटी सी है। फरमाया लकद कुलती कलिमतन लव मुज़जा बिल बहर लमज़जत, तुमने एक मुसलमान की शान में ये तौहीन आमेज कलिमा, हमारा तो दिन रात मशगल है कि हम दूसरों के कद देखते हैं, उसका नाक और उसके आज़ाद पता नहीं क्या क्या,
اور پھر اس کی ذات و برادری کے مسئلے میں بڑے طور و تشنی استغفر اللہ. فرمایا کہ یہ اتنا برا لفظ ہے, اتنا کڑوا کہ اس سے سمندر کڑوا ہو سکتا. ایک بار آپ سفر میں جا رہے تھے کہ آپ کی بیوی حضرت صفیہ کا اونٹ بیمار ہو گیا, آپ کی دوسری بیوی حضرت زینب کے پاس دو سواریاں تھیں, آپ نے فرمایا تمہاری بہن کا اونٹ بیمار ہو گیا ہے, تمہارے پاس دو ہیں تو ایک اونٹ اس کو دے دو سواری کے لیے. ان کے منہ سے یہ بات نکل گئی کہ چونکہ حضرت صفیہ کے باپ یہودی تھے تو اس نسبت سے انہوں نے یہ بات کہہ دی کہ میں ایک یہودی کو دے دوں, باپ کی طرف نسبت کر کے یہ لفظ کہہ دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے ڈھائی ماہ ان سے کلام ہی لی کہ تم نے ایک مسلمان کی شان میں یہ لفظ, ڈھائی ماہ ان سے کلام لیا. حالانکہ حضرت زینب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد بہن بھی تھیں, یعنی بالکل قریب پرشتہ, اور پھر ان سے جو نکاح ہوا تھا وہ اللہ نے عرش پر کیا تھا. اور کبھی کبھی جب آپس میں باتیں ہوتی, شوقوں کی باتیں چلی جایا کرتی ہیں, تو ایک دن وہ آ گئی, کیونکہ حضرت عائشہ کے ساتھ نبی کریم کو کچھ زیادہ محبت تھی اور اللہ کے حضور آپ نے یہ دعا بھی فرمائی تھی کہ اللہ تقسیم تو میں انصاف سے کرتا ہوں, یعنی باری باری میں سب کے پاس ٹھہرتا ہوں اور پھر جو ان کی ضروریات ہیں وہ بھی میں برابر میں سب کو دیتا ہوں. لیکن جو دل کی محبت ہے یہ میرے بس کی بات نہیں, مجھے حضرت عائشہ سے زیادہ محبت ہے, اس میں میرا حساب نہ لینا. اب اس بات کا دوسری تمام بیویوں کو علم تھا. حضرت زینب ایک دن آ گئی, کیونکہ وہ قریبی رشتے کی وجہ سے کچھ ناز بھی رکھتی تھی. انہوں نے آتے ہی کہا کہ تم بڑی لاڈلی ہو, ہر وقت جناب گھٹنے سے گھٹنا ملا کے بیٹھی رہتی ہو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما کہ عائشہ تم مجھ سے کچھ جھجک رہی ہو, اگر کوئی بات کہنی ہے تو کہہ سکتی ہو, اپنے دل کی بات کہہ دو. اب انہوں نے کہا کہ اچھا تو یہ میری قسمت ہے, میرے نصیب ہے کہ نبی کریم کی صحبت مجھے حاصل ہے. تو اس نے کہا تم کون ہو, تمہارا نکاح تو تمہارے ابا نے کیا اور میرا نکاح اللہ نے عرش پر کیا. تو انہوں نے جواب میں کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ کبھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے گھر میں جاتے ہیں کبھی وہاں جبریل آئے, جب کبھی آن حضور میرے گھر میں تشریف رکھتے ہیں اسی وقت اللہ تعالیٰ جبریل کے ذریعے وحی بھیجتے ہیں, تو میرے گھر میں جبریل آتے ہیں تیرے گھر میں بھی کبھی آئے؟ اب یہ ہے تنازع ہمارے استغفر اللہ معاشرے میں. اللہ معاف کرے اگر عورتیں آپس میں جھگڑا شروع کر دیں تو بہتان ترازی اور بڑی بڑی گالیاں غلیظ قسم کی نکالتی ہیں, استغفر اللہ. وہ صرف اتنی بات. اور حضرت زینب جب دنیا سے رخصت ہو رہی تھی تو انہوں نے حضرت عائشہ کو بولا کیا ہم شوقیں تھیں, کبھی کبھی کو چونچ لڑا لیا کرتی تھیں, تو ذرا دل میں نہ رکھنا, مجھے معاف کر دینا. انہوں نے کہا کہ وہ تو وقتی بات ہوتی تھی, میں نے دل میں کبھی نہیں رکھا, میں تو آپ کے لیے دعائیں کرتی. اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کے دلوں کو صاف رکھے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی کڑواہٹ کے نتیجے میں ڈھائی ماہ اپنی اس پیاری بیوی کے ساتھ کلام نہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ ایک دن اپنے گھر میں تشریف فرماتے کہ ایک آدمی نے باہر سے آواز دی, آپ نے حضرت عائشہ کو بتایا کہ بھائی ایسا اولا عشیرہ, یہ اپنے خاندان میں سب سے برا آدمی ہے. اب کسی کے بارے میں برائی کا ذکر کرنا اگرچہ غیبت ہے, لیکن کسی کو دھوکے سے بچانے کے لیے اگر یہ بتایا جائے کہ دیکھنا اس کے دھوکے میں کہیں آنا نہ آ جانا, یہ غیبت نہیں بنتی, یہ تو مسلمانوں کی خیر خواہی ہے کہ کسی چور چکے سے جو چاپلوسی کے ساتھ ایسی باتیں کرتا ہے میٹھی میٹھی کہ ان کو وہ برقرار لیتا ہے اور ان کے ساتھ پھر پوری ٹگی ٹھگی لگاتا ہے, تو ایسے آدمی کے بارے میں بتانا کوئی بری بات نہیں ہوا کرتا. آپ کا خیال تھا کہ حضرت عائشہ اگر میری عدم موجودگی میں اس کی آواز پر کسی بات کا یقین کر لے تو ہو سکتا ہے نقصان ہو جائے, تو آپ نے اس کی آواز کے بارے میں فرمایا کہ ذرا پہچان لو یہ آدمی اپنے خاندان میں سب سے برا آدمی ہے, بڑا خطرناک. جب آپ دروازے پر گئے
تو اس سے اس پیار سے باتیں کی کہ حضرت عائشہ حرار ہو گئی. جب آپ واپس تشریف لائے تو پوچھا کہ حضرت آپ تو فرما رہے تھے کہ یہ برا آدمی ہے, لیکن آپ نے اس سے باتیں اس انداز سے کی ہیں جیسے اس سے بڑی محبت. تو فرمایا عائشہ برا تو وہ تھا, میں تو برا نہیں تھا, اور یہی برائی انسان کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہے کہ اس کی زبان کی کڑواہٹ کی وجہ سے کوئی دور ہو جائے اور نفرت شروع کر دے. برا تھا تو وہ تھا, میں نہیں برا تھا, میں نے اپنے اچھے اخلاق پیش کیے. کہا وہ برا آدمی ہو, ہمارا طریقہ یہ ہے کہ ہم اس نے اخلاق پیش کرائیں گے. یہ محمد مصطفیٰ کا طریقہ ہے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ بعض صوفیہ کرام بھی کہا کرتے ہیں کہ باہر بھی انسان کو ایک جیسا ہونا چاہیے اور باطن بھی وہی ہونا چاہیے, جو اندر ہو وہی باہر. لیکن بخاری شریف کی روایت ہے کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ بعض لوگوں سے ہم ہنس ہنس کے بات کرتے تھے, انا رنکت شرفی وجوہ القوم و ان قلوب لا تلعنہ, کہ ہم ہنس ہنس کے بعض لوگوں سے بات کرتے تھے لیکن ہمارا دل ان پر لعنت بھیجتا تھا, کہ ہم جانتے تھے کہ یہ دشمن ہے محمد مصطفیٰ کا, یہ اوپر سے کلمہ پڑے ہوئے ہیں لیکن اندر سے یہ کھوٹا ہے. لیکن ان منافقین کے ساتھ بھی وہ جب بات کرتے تھے تو ہنس کر خوش اخلاقی کے ساتھ بات کرتے تھے. یہ صوفیہ اکرام کا مسئلہ غلط ہے کہ اندر باہر ایک ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, لیکن اندر میں اگر نفرت بھی ہے کسی کے ساتھ تو اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ تمہاری زبان میں کڑواہٹ نہیں آنی چاہیے, تمہارے اخلاق غلط نہیں ہونے چاہیے, تم اچھے ہی بن کے رہو. ایک دن آپ نے صحابہ کی مجلس میں فرمایا اگر کسی نے جنتی دیکھنا ہو تو دیکھ لو. لوگوں نے نظر اٹھا کے دیکھا تو سعد بن معاذ تشریف لا رہے تھے. اتفاق کی بات کہ دوسرے دن بھی آپ نے مجلس میں فرمایا کہ اگر کسی نے جنتی دیکھنا ہو تو وہ آ رہا ہے. لوگوں نے دیکھا کہ وہی کل والے حضرت سعد بن معاذ, اور تیسرے دن بھی حسن اتفاق سے وہی سعد تشریف لا رہے تھے اور آپ فرما رہے تھے کہ جنتی کو دیکھ لو, جنتی دیکھ. ایک صحابی کو بڑا شوق ہوا کہ میں دیکھوں کہ ان کے پاس کون سے اعمال ہیں جن کی وجہ سے دنیا میں اللہ نے اعلان فرما دیا کہ یہ بندہ جنت. تو انہوں نے ان کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا کہ میں بھائی جان آپ کے پاس کچھ دن ٹھہرنا چاہتا ہوں. یہ آپ کا گھر ہے, تشریف رکھیں ماشاء اللہ. اب وہ تو اللہ کی عبادت کے بعد رات کو آرام بھی کرتے تھے, اور یہ جانے والا یہ رات کو سوتا ہی نہیں تھا, یہ چاہتا تھا کہ میں دیکھوں کہ یہ سوتے وقت کیا پڑھتے ہیں, کیا عبادت کرتے ہیں, اور جب صبح کو جاگتے ہیں تو پھر کیا پڑھتے ہیں, کس طرح پھر اللہ کی عبادت کرتے ہیں. اگر وہ مسجد میں گئے ہیں تو مسجد میں ساتھ ہی چلے گئے اور دیکھا کہ یہ نفل کیسے پڑھتے ہیں, لوگوں سے پیار کیسے کرتے ہیں, کس اخلاق سے بولتے ہیں, وہ ساری ان کی جو حرکات تھی نا دن رات کی, اب ان کو چیک کر رہے ہیں کہ میں دیکھوں تو صحیح وہ الگ امتیازی خوبی کون سی ہے. اگر باقی بھی تو نبی کریم کے سب صحابہ ہیں تو ان کے بارے میں ابھی اعلان نہیں ہو رہا, اس اکیلے کے لیے جو اعلان ہوا ہے وہ کون سی خوبی ہے. اب انہوں نے محسوس کیا کہ جب ان کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ ایک منٹ ضائع کیے بغیر اللہ کا ذکر شروع کر دیتے. انہوں نے محسوس کیا کہ شاید یہی ادا اللہ کو پسند آ گئی ہے کہ یہ وقت ضائع نہیں کرتے, کہ فوراً اللہ کا ذکر شروع. ہم تو بعض دفعہ عادت گھنٹہ آنکھ ہی بنتے رہتے ہیں, جاگ بھی نہیں کھلتی اور بدن میں سستی ہوتی ہے, لیکن وہ ایسے ہوشیار ہیں کہ کوئی وقت ضائع نہیں جانے دیتے, اللہ کا ذکر کرتے ہیں. ہم تین تین گھنٹے اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ کرتے رہتے ہیں, ہمیں یہ معلوم تک نہیں ہے کہ اس کا ہم نے حساب دینا ہے کہ تم نے اتنا وقت گپوں میں لگا دی, تم نے ذکر کیوں نہیں کیا, دین کی بات کیوں نہیں کہی. کسی کو دین کی تعلیم دینی تھی, کسی کو تبلیغ کرنی تھی, اور کوئی اچھی باتیں کہو, یہ تم گپ شپ کیا کر رہے ہو. ایک بادشاہ تھا, ایک اس کی بیوی تھی, اس کے پاس ایک وزیر تھا, ایسے ہی کہانیاں بنا بنا کے اور ناول پڑھتے رہے, اور ناول میں آخر کیا نکلا, جی عشق ناکام ہو. بس اب جب کہانی پڑھی کہ عشق ناکام ہو گیا تو جناب ہمارے نوجوان صاحب کی آنکھوں سے آنسو گرے, جو چراغ ایمان کے تیل سے روشن تھا وہ جلتا رہا جلتا رہا, آخر وہ ہچکولے کھانے لگا, ہچکیاں بھرنے لگا, اور جب کہا کہ عشق ناکام ہو, آخری آنسو گرا اور ایمان کا چراغ
گل ہو, ایمان کا چراغ گل ہو. یہ ناول صاحب, ناول نگار, ناول نگار نے زندگی تباہ کر لی. قرآن و حدیث کی تشریح نہ دیکھی, محمد مصطفیٰ کے فرمان نہ پڑھے, اور جھوٹی کہانیاں بنانے میں لگے رہے, اور جھوٹی کہانیاں پڑھنے والے اپنا ایمان ضائع کرتے رہے. سفر اللہ, یہ صحابہ کی زندگی پڑھو کہ انہوں نے کیسے کیسے اس دنیا میں کارنامے انجام دیے ہیں, اور کتنے اخلاق کے ساتھ دنیا میں امن قائم کیا ہے, اور فتنوں کی آگ بجھا کر وہاں بہاریں قائم کر دی. دیکھنا تو یہ تھا, اور تم یہ فلاں لڑائی ہوئی, فلاں جھگڑا ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم فرما کرتے تھے. آخر اس صحابی نے دیکھا کہ مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ ان کے پاس کون سا وہ عمل ہے جو سب سے ایک ممتاز حیثیت رکھتا ہے. آخر کار کہنے لگے کہ بھائی جان اجازت فرمایا, میں واپس جاتا ہوں. انہوں نے پوچھا کہ بھائی جان آپ نے کوئی بات نہیں کی, کیسے تشریف لائے تھے, کیا وجہ تھا؟ انہوں نے کہا ایک بات اصل میں یہ ہے کہ ہم نے 3 دن متواتر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے آپ کے حق میں یہ اعلان سنا کہ اگر کسی نے جنتی دیکھنا ہو تو یہ آ رہا ہے. تو میرے دل میں یہ شوق پیدا ہوا کہ میں دیکھوں تو صحیح وہ کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے دنیا میں اس کے لیے اعلان ہو رہا ہے. لیکن میں پوری طرح سمجھ نہیں سکا, کیونکہ سارے صحابہ ماشاءاللہ بہت زیادہ عمل کرنے والے, عبادت گزار, نیک اعمال, نیک اخلاق. تو وہ کون سی بات ہے؟ وہ کہنے لگے کہ اصل بات یہ ہے کہ میں کون سا عمل کر سکتا ہوں, نبی کریم کے صحابہ تو کبھی کسی مسلمان کے بارے میں نہیں کیا, اور دوسرا یہ ہے کہ کسی مسلمان کے حق میں کبھی گستاخانہ کلمہ بھی نہیں بولا. اپنی زبان کو میں پوری طرح کنٹرول میں رکھتا ہوں کہ کسی مسلمان کے حق میں کوئی برا لفظ نہ نکل جائے, اور دل میں بھی اچھا گمان رکھتا ہوں. یہ ہے وہ عمل جس پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے خدا مجھ پر راضی ہو چکے ہیں, اور انہوں نے میرے لیے دنیا میں جنت کے اعلان فرما دیے. سننے والے صحابی نے کہا ہاں یہ کام بہت واقعی بہت مشکل ہے, دل میں برے گمان تو آ ہی جاتے ہیں, لیکن دل کو صاف رکھنا دوسروں کے لیے یہ واقعی بہت بڑا اونچا عمل ہے. اور پھر زبان کو ہمیشہ قابو میں رکھنا کہ کسی کے بارے میں کوئی لفظ کڑوا نکلے ہی نہ, یہ بہت بڑی بات. تو یہی وہ وجہ ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جنتی فرمایا, اور حضور کی زبان سے اعلان بھی فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے تو کبھی کوئی کڑوا لفظ نکل ہی نہیں سکتا تھا. اگر آپ نے کسی کو ڈانٹنے کے لیے کوئی لفظ فرما دیا تو اس کے متعلق بھی آپ اللہ سے یہ دعا فرما رہے تھے کہ اللہم انی عاہدتو الیک, اللہم انی عاہدتو الیک عہدن لن تخلفنی فانما انا بشر فایج المؤمنین آذیتہ شتمتہ جلدتہ لعنتہ فجعلہ لہ صلاۃ و زکاۃ و قربۃ تقربہ بہا الیک یوم القیامۃ. محمد مصطفیٰ اللہ کے حضور یہ دعا فرما رہے ہیں کہ مولا میں ایک عہد لینا چاہتا ہوں تجھ سے, مولا اس کا خلاف نہ ہو, وہ میری بات پکی رہنی چاہیے, میری وہ دعا قبول ہونی چاہیے. وہ یہ ہے کہ آخر میں انسان ہوں, کبھی کبھی غصہ آ ہی جاتا ہے. اگرچہ میرا غصہ حق پر ہوتا ہے, لیکن ہو سکتا ہے کہ میری زبان سے کسی کو کوئی کڑوا لفظ کہہ دیا گیا, میں نے کسی کو کوئی چھڑی لگا دی ہو, کسی کو کوئی لعنت کا لفظ, بد دعا کا لفظ کہہ دیا ہو, تو میرے مولا میں نے جو کسی کے حق میں کوئی سخت قسم کا لفظ کہہ دیا ہو تو اس کے لیے اس کو نماز بنا دے, اس کو نماز بنا دے, نماز کا ثواب اس کو مل جائے, اس کو زکات بنا دے, صدقات بنا دے کہ اس کا بھلا ہو جائے, بقربتن تقربہ بہا الیک یوم القیامہ, اور اتنا اونچا عمل جس سے انسان تیرے قریب ہوتا ہے, اس میرے تنبیہ کرنے کو اور میرے سخت لفظ کو اس کے حق میں وہ نیکی بنا کے لکھ دے جس کی وجہ سے وہ تیرے قریب ہو جائے. یہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عظیمہ. اپنی زبان پر کنٹرول کیا جائے, اور ہر مسلمان کو ادب اور احترام کے ساتھ بات کی جائے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو توفیق دے, کیونکہ اس امت کے ذمے ہے کہ تم نے اللہ کا پیغام سب تک پہنچانا ہے, کافروں کو بھی تم نے دین کا پیغام دینا ہے. خواب تمہیں گالیاں دیں, زیادتی کریں, ظلم کریں, لیکن تمہارا فرض یہ ہے کہ کوشش کرو کہ کسی طرح جہنم سے بچ کے وہ جنت میں چلے جائیں.
محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں کو سینے سے لگایا اور جو جہنم میں جا رہے تھے ان کو کھینچ کھینچ کے پیچھے ہٹایا, اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ انتم اللہ, کہ تم تو انا آخذہم بحجزکم وانتم تقحمون فی النار, کہ میں تو تمہیں کمر سے پکڑ کے پیچھے ہٹاتا ہوں اور تم زبردستی چھوٹ کر جہنم میں گرنا چاہتے ہو. اب بتائیے, ایک شخص کوشش کر رہا ہے کہ میں اللہ کی نافرمانی کروں, کفر و شرک اختیار کروں, اور اس طرح بد زبانی اور پھر دوسروں کے ساتھ دھوکہ فریب اور ظلم زیادتی, یہ گناہ کر کے میں جہنمی ہو جاؤں, لیکن محمد مصطفیٰ رحمت للعالمین ہیں, وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ میں اس کو پکڑ کے پیچھے ہٹا لوں اور بچا لوں. اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر کوئی شخص بات نہ مانتا ہو اور کوئی اسے قبر سے پکڑ کے پیچھے کھینچنا چاہے تو وہ غصے میں کبھی تو گالیاں بکے گا اور کبھی وہ دلتا لگائے گا, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہاتھ چھوٹ جائے تو وہ تماچا بھی لگا دے. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میرے منہ پر تماچے لگاؤ, مجھے اپنے پاؤں سے ٹھوکرے لگاؤ, دلتے لگاؤ, تم گالیاں دو, کچھ بھی کرو, لیکن جب تک میرا بس چلتا ہے, جب تک میرے بس میں کوئی بات ہے, اس وقت تک تمہیں تمہیں جہنم میں نہیں گرنے دوں گا. میری کوشش یہی ہوگی کہ زبردستی تمہیں کھینچ کے جنت میں لے جاؤں. یہ ہے تبلیغ. ہماری تبلیغ یہ ہے کہ اگر ہم نے کسی کو مسئلہ بتایا, چل مولوی تم کیا ہو, ہمیں کیا مولا کریں, اس کی جڑیں اکھاڑ دیں, ان کا کھانا خراب, یہ تبلیغ نہیں ہے. تبلیغ یہ ہے کہ جو آپ کو گالیاں دے رہا ہے اس کے لیے بھی آپ اللہ سے حضور دعا کریں کہ مولا کریم اس کو سمجھ نہیں ہے. فرما اللہ کا ایک پیغمبر اپنی قوم کو باز کہنے کے لیے جب کھڑا ہوا تو انہوں نے پتھر مار مار کے چہرہ لہو لہان کر دیا. اس اللہ کے نبی نے اپنے دونوں ہاتھ سے چہرے کو پونچھا اور خون آلود ہاتھ اٹھا کے دعا کی کہ اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون, اللہ میں اس قوم کو تو خود ہی ہدایت فرما, ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں, ان بیچاروں کو کچھ پتہ ہی نہیں, اگر ان کو پتہ ہو کہ یہ تو ہماری خیر خواہی کر رہے ہیں, یہ ہمیں جہنم سے بچا کے جنت میں لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں, تو پھر یہ تو مجھے دعائیں دیں گے, لیکن یہ مجھے گالیاں دے رہے ہیں, مجھے پتھر مار رہے ہیں, زخمی کر رہے ہیں. اللہ ان بیچاروں کو کچھ پتہ نہیں ہے, تو ان کو معاف کر, تو ان کو ہدایت دے دے. یہ ہے تبلیغ. لیکن اس امت کا یہ فرض اسی وقت صحیح طریقے سے انجام دیا جا سکتا ہے جب ہماری زبان میں مٹھاس پیدا ہو جائے, دلوں میں اخلاص پیدا ہو جائے, زبان میں مٹھاس پیدا ہو جائے, اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے طریقوں کو ہم دنیا میں استعمال کرنے کے بعد پوری امت کو, بلکہ امت کے بعد جو غیر مسلم ہیں ان تک بھی اللہ کے دین کو پھیلا دیں اور پورے جہان میں امن قائم کر دیں. فرمایا دین آئے گا تو اللہ کی طرف سے دنیا میں امن بھی قائم ہو جائے گا, بلکہ سمندروں میں بھی اور جنگلوں میں بھی کوئی وحشی جانور اپنے سے کمزور جانور حملہ نہیں کر سکے گا. اس لیے کہ جب انسان ٹھیک ہو جاتے ہیں تو سارا جہان ٹھیک ہو جاتا ہے, جب انسان بگڑتے ہیں تو زمین و آسمان بگڑ جاتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے دل کے اخلاص کے ساتھ اور محمد مصطفیٰ کے اخلاق کے ساتھ اس دنیا میں اللہ کے دین کو ہر جگہ پہنچا دیں, ایک ایک گھر میں پہنچا دیں, ایک ایک فرد تک پہنچا دیں, اور پورے جہان میں رحمت کی بہار لگا دیں اور امن قائم کر دیں. اللہ مجھے اور آپ سب کو اس کام کے لیے قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.